بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید و الفرقان الحمید ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا رسول اللہ آپ سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد مبارک کی محفل میں شریک ہیں۔ جس طرح حضور کی بارگاہ میں بیٹھنے کے کچھ آداب ہوتے ہیں اور اس کو قرآن نے بھی ان کو بیان فرمایا ہے، اسی طرح حضور کی مجلس میں بیٹھنے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم اس کو شروع ضرور کریں گے، لیکن تھوڑا سا ماحول یہ بنا لیں، اگر آپ تھوڑے تھوڑے سے آگے ہو جائیں، جو پیچھے بیٹھتی ہیں آپ سے ریکویسٹ ہے، اگر مان جائیں گے تو مہربانی ہوگی، تھوڑے تھوڑے سے آپ آگے تشریف لے آئیے۔ درمیان میں بہت ساری جگہ یہ بھی خالی ہے، پنڈال ادھر سے بھی خالی ہے، ادھر سے بھی خالی ہے، پتہ نہیں کیا حکمت ہے کہ آپ لوگ پیچھے بیٹھے ہیں۔ بہرحال ہم نے پروگرام کو آگے بڑھانا ہے۔ میں بہت ہی زیادہ مبارک بھی دیتا ہوں میلاد کمیٹی جو محلہ دارا لنگڑیال ہے، کہ یہ جو ہر سال کی طرح اس سال بھی انہوں نے حضور کی بزم کا اہتمام کیا۔ اچھا، ہم میں جس بات سے اپنی بات کو آگے بڑھانا چاہوں گا، آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ کائنات میں جتنی بھی خوشیاں ہیں وہ کملی والے کے صدقے سے ہیں۔ سبحان اللہ، ذرا کہہ دے گا، آپ نے وہ بات تو نہیں مانی لیکن یہ بات آپ کو ماننی پڑے گی۔ جتنی بھی کائنات میں خوشیاں ہیں وہ سب بھی سب حضور آقا نعمت کی وجہ سے، اور مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ کی اور بہت ساری رحمتیں ہوتی ہیں اور بہت سارے فضل انسان کے اوپر ہوتے ہیں، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ کائنات میں سب سے جو بڑا فضل ہے وہ آقا محمد عربی کی ذات ہے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں، علماء بھی سر ہے، مگر آپ کسی مولوی کو دقت سے یہ بلائیں گے تو وہ تو پھر اسی طرح گفتگو کرے گا۔ تو میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایسے تو بہت سارے فضل اور رحمتیں ہیں، لیکن مصطفیٰ کریم اللہ کی سب سے بڑی رحمت ہے۔ مثال کے طور پر آپ دیکھتے ہیں، اللہ نے ہمیں ہاتھ دیے، کتنی بڑی اس کی رحمت ہے، اس کا کتنا بڑا فضل ہے۔ اس نے ہمیں سانس دی، اس نے ہمیں قوت گویائی دی، اس نے ہمیں قوت لامسہ دی، اس نے ہمیں اسی طرح قوت خاصہ دی، اس نے اسی طرح ہمیں بہت ساری طاقت دی، یہ اس کا بہت بڑا فضل ہے۔ لیکن یہ بات یاد رکھیے گا، جہاں پر اس کا یہ بہت بڑا فضل ہے، یہاں پر وہ بھی اس کا فضل ہے کہ اس نے عقل دی، یہ بھی فضل ہے کہ اس نے ذوق دیا، یہ بھی فضل ہے کہ اس نے شوق دیا، لیکن سب سے بڑھ کر فضل یہ ہے کہ اس نے ہمیں حضور عطا کر دیا۔ وبشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا قدیرا، لیکن قرآن نے مقید کیا اس حکم کو، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ حضور اللہ کا سب سے بڑا فضل ہے۔ تسی منتے ہو کہ نہیں منتے؟ ذرا ہاتھ جا کے آنکھوں ہنسا رہے کھلاؤ نا، تو کی تمہیں مسئلہ ہے؟ ذرا اٹینٹیو ہو کے بیٹھو، مصطفیٰ کریم کی نفلی چاہے تو مصطفیٰ کریم اللہ کا سب سے بڑا فضل ہے، لیکن قرآن نے انو مقید کر دیتا ہے، انو خاص کر دیتا ہے کہ سب واسطے حضور اللہ کا سب سے بڑا فضل نہیں، کتنے واسطے فضل نے۔ تو فرمایا وبشر المؤمنین، جڑے محمد عربی دے دیوانے نے، حضور فضل بھی انہاں واسطے سب تو بڑا۔ حالانکہ وہ لیل جو ہے گیس ہوئے خمدار نبی کے، یار سبحان اللہ تو کہے نا، ولیل جو ہے گیس ہوئے خمدار نبی کے، والفجر کی تفسیر ہے رخسار نبی کے، ولیل جو ہے گیس ہوئے خمدار نبی کے، والفجر کی تفسیر ہے رخسار نبی کے، اور پردے میں حقیقت ہے زمانے سے نبی کی۔ یہ جو لوگ کہتے ہیں نا آج معاذ اللہ اور حضور کی ذات میں انگلیاں اٹھاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں تھا، علم نہیں تھا،
दीवार के पीछे का इलम नहीं था। कासिम हसान साहब बहुत बड़े आलम इस्लाम के सना खाने मुस्तफ़ा हैं और अल्लाह ताला ने बड़ा करम किया, बिल्कुल वेलकम करते हैं, तशरीफ लाए। तो मैं जो बात कर रहा हूँ मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के मुताबिक कि मेरे और आपके करीम आका अल्लाह का सबसे बड़ा फजल है। तो जब शायर ने लिखा तो उसने क्या कहा, उसने कहा कि वल्लैल जो है गैस हुए खमदार नबी के, वल्फजर की तफसीर है रुखसार नबी के, और पर्दे में हकीकत है जमाने से नबी की, पर्दे से हकीकत है जमाने से नबी की, अब तक है हिजाबात में असरार नबी, पर्दे में हकीकत है जमाने से नबी की, अब तक है हिजाबात में असरार नबी के, और वो और है मजबूर नबी जिनको मिला है। ये आप सबका अकीदा बयान करने लगा, वो और है मजबूर नबी जिनको मिला है। सत शुक्र के बंदे हैं हम मुख्तार नबी के, किसी ने कहा था ना सैयद आला हजरत के बरादर ने भी कहा और कहने लगे मुनव्वर मेरी आंखों को मेरे शमसु दुहा कर दे, गमों की धूप में वो साया है जिनसे बता कर दे, जहां बानी अता कर दे, बड़ी जन्नत हिबा कर दे, नबी मुख्तार कुल है जिसको जो चाहे अता कर दे।